बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि आज इतना साया हो रहा था मेरी प्लाट में मेरी बच्चों के साथ। कुछ जो लैंड माफिया गर्दों की तरह मेरी बच्चों और मेरे ऊपर मेरी चारदीवारी के अंदर आके इन्होंने हमें तशद्दुद किया। आज हम यहाँ हॉस्पिटल में हैं। तो ये जो आदमी है जिनका नाम है मोहम्मद अली, वो पुलिस है। उसने अपना जो पुलिस की वर्दी में लोगों से गलत फ़ायदा उठाना चाहते हैं। मेरी सबसे मेरी गुजारिश ये है, जनाब वज़ीर आला साहब खालिद खुर्शीद साहब, गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान मेहदी शाह साहब और IG डार अली हटक साहब, इस पे आप ज़रूर नोटिस ले लें, क्योंकि इस तरह की माफियों को इस तरह रखना हमारे लिए ये एक बहुत मुश्किल है। आज मैं खुदा को शुक्र करता हूँ मेरा जान बच गया। वो लोग इतने तादाद में लोग थे, 20 से 25 लोग थे, मेरे ऊपर हमला किया। किसी ने मुझे पकड़ के रखा, किसी ने मारा। यार इस तरह की तशद्दुद करना ये बहुत अफसोस की बात है। क्या जब ये लोग तशद्दुद कर रहे थे वर्दी में नहीं था सर। क्या तारुफ करा उसने अपना? उसने ये कहा, मैंने कहा तुम कौन है सर? मैंने कहा सबसे पहले तुम अपना तारुफ करो। यार इतना हिम्मत तुम यहाँ आके लोगों को इस तरह कर रहे। मैं DIG मोहम्मद अली हूँ। उसने कहा तुम कौन है? बोला तो मैंने कहा मैं नेशनल हीरो लिटिल करीम का बेटा हूँ, मैं किसी से डरने वाला नहीं हूँ। कोई बात मेरी गलत है तो या कोई भी वो है तो आप इस तरह मत करो। एक जगह में बैठ के हम डायलॉग करेंगे, इसको आगे जाना ना दे दे, ताकि ये आगे किया तो ये ठीक नहीं होगा। मैंने इसको काफ़ी समझाया जी, वो बिल्कुल समझ में नहीं आता था। उसने कहा ये मेरा प्लाट है। या इतना मतलब इन्होंने बाकायदा पत्नी ठीक ठाक उन्होंने वो करके आया हुआ था। 20 से 25 लोग लेके आया था। पहले वो खुद आया। मैंने कहा मेरी चारदीवारी के अंदर नहीं आना, तुम बाहर जाओ, मेरी इधर फैमिली रहते हैं। तो उसने कहा ये मेरा प्लाट है, तुम बाहर जाओ। तुमको किसने वो किया? मैंने भाई इस तरह से वो नहीं होते, आप इस तरह मत करो। तो इतने में वहाँ पे झगड़ा फसाद हो गया। मेरी बीवी को भी मारा है। बच्चे छोटा बच्चे, वो बेचारा उधर बिल्कुल अजीब व गरीब हो रहा था। बस इस पे मेरा रुकेश ये है, मुझे इंसाफ दे खुदारा। हमने पाकिस्तान के लिए काम किया है, बहुत पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है। पूरी फैमिली ने, मेरी वालिद से लेके मैंने लेके मेरी बच्चियां से लेके अब तक हम इस पे ये कर रहे हैं। इस तरह की लैंड माफिया को, इस तरह की जो वर्दी पहन के लोगों को इस तरह ब्लैकमेल कर रहे, इनको वर्दी से, मेरा डिमांड ये है इनको वर्दी से ख़त्म करें। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुसम्मी मोहम्मद अली वल्द अली मूसा साकिन खरमान सजतंग हाल मुकीम शिगर कलान। ये है कि 2012-2006 को मैंने 2 कनाल 10 मरला, और इस तरह हम 4-5 बंदे ने तकरीबन 2006 में 7 कनाल 5 मरला के लिया था, और 30/12/2006 को 1 कनाल 10 मरला हम 2-3 बंदों ने लिया था। इस तरह कुल 9 कनाल 2 मरले पे हम काबिज़ थे घर बना के। तो खपुलों का एक जरीम पेशा एक आदमी अमीन नामी कोई बंदा, इस पर कोई तकरीबन 2015 में हम वहाँ मकान बना के बैठे थे। 2015 में ये अशरफ काज़मी नामी कोई बंदा और लेकर वहाँ आया, और हमारे जो खाली पड़े हुए थे उस प्लाट पे उन्होंने कोई जाल शाल लगा के वहाँ कब्ज़ा करने की कोशिश की। तो हमने वहाँ उनको आना नहीं दिया। उसके बाद उन्होंने अदालत में मुसम्मी अमीन ने जो जिस बंदे से लिया था उसको फरीक बनाकर सिविल कोर्ट करदो में उसने मुकदमा दर्ज किया हमें पार्टीज़ बनाकर। तो उस पार्टीज़ बनाने के बाद मेरे ने जो मालिक ज़मीन है उसने कहा कि मैंने मुसम्मी अमीन नामी शख्स को कोई ज़मीन नहीं भेजा है, और उसके बाद हमें जो 2006 में भेजा था वो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद उसने सिविल कोर्ट से स्टे लिया। स्टे लेने के बाद सिविल कोर्ट करदो ने वेकेशन जज जो था उसने
سول جج کردوں نے ہمارے حق میں جو ہے سٹے آرڈر کو جو ہے ختم کیا. اس نے سیشن میں گیا امین, سیشن سے پھر اس نے اپنے پٹیشن واپس لیا, نیچے آ گیا, اور نیچے آنے کے بعد پھر دوبارہ اس نے کیس لایا. کیس لانے کے بعد مقدمہ سول کورٹ میں زیر سماعت ہے, اور اب بھی متذکرہ اراضی پر جو ہے سٹے ہونے کے باوجود مجھے کوئی تقریباً رمضان میں آج اگر سٹے تھا اس زمین پر تو آپ لوگوں نے حملہ کیوں کیا وہاں پر؟ ہم نے کوئی حملہ نہیں کیا. اس میں جو بندے جو تھے میرا زمین چاردیواری کے اندر وہ گھس کر بچے لے کر اندر ایک کونے پہ, جی قابض وہ نہیں تھے, قابض وہ نہیں تھے. جس میں نے کوئی تقریباً 2020 میں پولیس ٹریننگ اسکول میں لور کر رہا تھا, تو میرے اس تذکرہ اراضی پر ایک کونے پر ایک کمرہ تعمیر کیا ہوا تھا. میں نے کسی لوگوں سے دریافت کیا کہ یہ کمرہ کس نے بنایا ہے. یہ بندہ میرے سامنے نہیں آیا ہوا تھا. میں نے سوچا تھا کہ اس کو میں مل کر کوئی کہیں ٹیبل ٹاک کریں گے, اس کو ہم بتائیں گے بھائی یہ آپ نے کس سے لیا ہے. تو میں رمضان میں اسکردوں میں گلگت میں بیٹھا ہوا تھا, تو انہوں نے میری چاردیواری کو, کچی چاردیواری کو اتار کر اس کے اوپر ایک دوبارہ تعمیر کیا تھا. وہاں کے لوگ, محلے کے لوگ سب وہاں موجود ہیں. اس کے بعد میں نے SSP اسکردوں صاحب کو ٹیلی فون پر بتا دیا کہ میری پلاٹ پر جو ہے وہاں تعمیرات ہو رہا ہے عدالت میں, کورٹ میں سٹے ہونے کے باوجود. تو SSP صاحب نے کہا آپ نے درخواست دے دے. میں نے چوکی افسر کو بھی وہاں بھیج دیا, اس نے بھی کہا بالکل وہاں تعمیرات ہو رہا ہے اور آپ کی پلاٹ پہ جو ہے وہ تعمیر کر رہا ہے. تو وہ میرے پلاٹ پر مداخلت کر کے گھسنے کی چکر کرتے ہیں, اور یہ آدمی تو نہ عدالت میں میرے ساتھ کوئی فریق ہے, فریقی مقدمہ ہے, کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ مسمی امین نامی جو جرائم پیشہ بندہ ہے, یہ ہر ایسے جو اثر رسوخ رکھتا ہے اس بندے کو لا کر زمین چھیننے کی چکر کرتے ہیں کہ میں آپ کو 2 کنال میں سے 10 مرلہ دیں گے اور 15 مرلہ دیں گے, آپ ان میں 50 کریں گے. نہیں تھا آپ کے ساتھ تو پھر آج کیوں ضرورت پیش آئی؟ میری زمین پر اس کو بھی لایا گیا ہے. ایک 2 اور آ رہے ہیں, ایک 2 ASI, یہ امین مسمی امین نامی جس کے ساتھ میرا ساتھ سودا جو ہے حنیف اور کس کے مابین ہوا ہے؟ وہ کہتا ہے میں نے امین سے لیا, جبکہ یہ امین خود نے مقدمہ کیا ہوا ہے, امین بنام محمد وغیرہ اس کا. اور عدالت میں سٹے بھی ہے کہ 29 تاریخ تو کل عدالت میں سٹے تھا, یہ 20 مئی کو اس کی پیشی رکھی گئی ہے, تب تک اس پر سٹے ہے. سٹے ہونے کے باوجود امین کو چاہے تھا کہ ایسے بندوں کو لا کر وہاں سٹے کی خلاف ورزی کو وائلیشن نہ کرے. اس میں رپٹ روزنامچہ بھی درج کیا ہوا ہے, اور میں انشاءاللہ مجھے انصاف ملے گا. میں عجیز صاحب سے بھی اور میں DIG صاحب سے بھی معزز عدالت سے بھی میں استدعا کروں گا کہ میرے پاس تمام پروف ہے. یہ جو سوشل میڈیا میں اور امین کا کوئی واسطہ ہی نہیں ہے, اور لیگل سٹیٹس یہ ہے کہ سٹیٹس کو اس کا بحال ہے. سٹیٹس کو بحال ہے. خلاف ورزی حنیف نے کیا ہے, میں نے نہیں کیا ہے. حنیف نے کر کے میں نے SSP صاحب کو بھی میں نے موقع پہ ہی میں نے کال کیا. میں نے کہا میں وہاں گلگت میں لینے کے بجائے جی آپ کو حنیف کے مطابق 35 لوگوں کے ساتھ آپ آئے. میں نے کوئی 35-36 نہیں ہے, وہاں تمام محلے کے لوگ تھے. بلکہ اس نے چوکی افسر, اور اس کو بھی پتہ ہے, شاید مدرسے کے کوئی لڑکے یا سکول کے لڑکے لگ رہے تھے. 25 سے 30 لڑکے انہوں نے خپلو کے جو تھے ان کو بلا کے وہاں لایا. وہ چاہ رہے تھے کہ اس کو کسی اور ایشو کی طرف لے جائے. تو میں چاہتا ہوں, میں خود فورس کا بندہ ہوں, میں عزیز صاحب سے بھی اور عدالت سے بھی مجھے امید ہے کہ مجھے انصاف ملے گا. اس بندے کے ساتھ ہمارا کوئی لین دین نہیں ہے, اور اس کا کیس جو ہے عدالت میں زیر سماعت ہے. جب آپ نے دیکھا, کیا دیکھا, منظر کیا تھا؟ جب ہم باہر تھے تو حنیف صاحب کے گھر والوں کو تشدد کر رہا تھا, تو میں وہاں پہ جا کے میں نے ویڈیو نکالا. اس نے ابھی یہاں پہ آ کے جھوٹ بولا ہے. وہ ہپولو کے 30 سے 35 طالب علم وہاں پہ مدرسے کے لوگ وہاں پہ تھے. یہ اس نے باقاعدہ جھوٹ بولا ہے. ہپولو کے کوئی بندے وہاں پہ نہیں تھے. میں اور میرے بھائی اور 2-3 بندے تھے. اس نے 30 سے 35 لوگ لے کے آئے تھے حنیف صاحب کے ساتھ. ان کے گھر والوں کے ساتھ تشدد کیا, ظلم کیا. پھر میں نے ویڈیو نکال, تو کسی نے بولا ویڈیو نہیں نکالو. پھر میں نے بولا ویڈیو نکال کے رکھوں گا. پھر اس کے بعد جھگڑا ختم ہو گیا ہے.